रबिस्तान साहब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिप्टी स्पीकर साहिबा, मैं आपसे हाथ जोड़ के ये विनती करता हूँ, ये अपील करता हूँ कि यहाँ मैं अपने हलके के लोगों के मसाइल बयान करूंगा। आपने मुझे पूरा आधा घंटा देना है, मैं यहाँ अपने लोगों की बात करूंगा, अपनी जात की बात नहीं करूंगा। ये मैं हाथ जोड़ के आपसे कह रहा हूँ, आपसे हाथ जोड़ के मैं ये बात कर रहा हूँ। हाथ मत जोड़िए। जो औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैडम स्पीकर, सबसे पहले तो कल यहाँ हमारे एक दोस्त ने बात की कि यहाँ दूसरे सूबों से लोग आकर असेंबली में आए हैं और उनके जाली शनाख्ती कार्ड बने हुए हैं। उस साहब को मैं ये बताना चाहता हूं कि मैं इस सूबे सिंध का बेटा हूं, इसी कराची में पैदा हुआ हूं, इसी कराची में पला बड़ा हुआ हूं, इसी कराची में मैंने तालीम हासिल की है और यहीं के लोगों ने हमें वोट देकर असेंबली में भेजा है। तो ये इस ऐवान में हम माफी मांगे जो इन्होंने अपने अल्फाज लिए, या ये उस मेंबर का नाम बताएं जिनका शनाख्ती कार्ड जाली है। दूसरी बात, मैडम स्पीकर, यहां हमारे दोस्तों ने काफी अच्छी बातें की, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के बाद हमें जो प्राइम मिनिस्टर मिला, हमें जो लीडर मिला, वो इमरान खान है, जो आज अमेरिका की आंखों में आंखें डाल के ये बात कहता है कि मैं तुम्हें हवाई अड्डे नहीं दूंगा, मैं तुम्हें ड्रोन हमलों की इजाजत नहीं दूंगा। मैं यहां इस ऐवान के तमाम मोअज़्ज़िज़ मेंबरान से ये मुतालबा करता हूं कि सब खड़े हों और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को खैराज तहसीन पेश करे। आज हमारा लीडर, आज हमारा प्राइम मिनिस्टर वो है जो बाहर के मुल्कों के, जो गैर मुस्लिम, जो अमेरिका की आंखों में आंखें डाल के बात करता है। जनाब स्पीकर, 1477 अरब रुपए का बजट पेश किया गया। वजीर आला सिंध साहब यहां बातें करते रहे, उन्होंने जो बजट पेश किया ये सिर्फ सिंध की आवाम को धोखा देने वाली बात है। मैडम स्पीकर, ये मेरे हल्का PS 122, यहां 2008 में, 2010 में शेर मोहम्मद बलोच साहब, ये उनकी तस्वीर है, पीपल्स पार्टी के MNA थे, उन्होंने यहां की स्कूल का इफ्तिताह किया, अस्पताल का इफ्तिताह किया। ये तख्तियां लगी हुई हैं 2010 में, तख्तियां तो है, अस्पताल का फंड सिंध गवर्नमेंट खा गई। ये मेरे हल्के PS 122 में पीर बख्श गोट, महला जरगर, ये स्कूल की बिल्डिंग की तख्ती है, 2010 में उन्होंने इफ्तिताह किया, स्कूल गायब है। ये इन्हीं साहब ने, पीपल्स पार्टी के MNA शेर मोहम्मद बलोच ने ग्राउंड का इफ्तिताह किया। ये तख्ती लगी हुई है लेकिन ग्राउंड की चार दीवारी नहीं है, ईदगाह की चार दीवारी नहीं है। तो ये सिंध गवर्नमेंट सिर्फ आवाम को लॉलीपॉप देती है, उनके काम नहीं करती। इसी तरह जनाब स्पीकर, मैं आपसे भी ये दरख्वास्त करूंगा कि मैं अपने हलके की आवाम की बात कर रहा हूं, आपने मुझे आधा घंटा देना है, सिर्फ अपने हलके की आवाम के मसाइल बयान करूंगा। आधा घंटा किस चक्कर में? ये मेरे हलके में नहीं, पहले बताएं आधा घंटा किस चक्कर में? बात लंबी है स्पीकर साहब,
یہ میرے حلقے میں کنوینس کریں مجھے. گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول ہے محمد حسن گوٹ میں. یہ اس کی تصویریں ہیں. یہاں پہ 2 سال پہلے 2 بچے زخمی ہوئے, اسکول کی چھت گری, آج وہ اسکول بند پڑا ہوا ہے اور یہاں پہ نہ بچے پڑھ رہے ہیں نہ اساتذہ آ رہے ہیں. سید غنی صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس اسکول کو کھولا جائے, یہاں تعمیرات کے کام ہو اور اس کو فی الفور بحال کیا جائے. اسی طرح جناب اسپیکر, یہ گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول عباس بروئی گوٹ میں ہے. یہاں سے یہ پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے عباس بروئی گوٹ, لیکن یہ اسی اسکول کی حالت ہے, یہ آپ کے سامنے ہے. یہاں پہ 80 بچے پڑھتے ہیں لیکن اسکول میں نہ بجلی ہے, نہ واش روم ہے, نہ پانی ہے. جناب اسپیکر, یہ میرے حلقے ساون خاص خیلی گوٹ میں اسکول ہے. اس اسکول کی یہ حالت ہے, یہ آپ دیکھتے رہیں. جناب اسپیکر, یہ صرف اس لیے بتا رہا ہوں کہ شاید سید غنی صاحب کی آنکھوں میں کچھ شرم آ جائے اور وہ میرے حلقے کے اسکولوں کی حالت سدھار سکے. یہ اسکول کی چھت کی حالت ہے, یہ اسکول کی حالت ہے. ساون خاص خیلی گوٹ, اس کے اطراف میں 5 گوٹ اور لگتے ہیں, بہادر گوٹ, فرید گوٹ, سعید گوٹ, موکی. لیکن یہاں پہ یہ ایک اسکول ہے اور اسکول کی حالت آپ کے سامنے. جناب اسپیکر, آگے بڑھتے ہیں. ہمارا ایجوکیشن سسٹم, وزیر اعلیٰ سندھ صاحب جب سی ایم بنے, انہوں نے ایجوکیشن میں اور صحت میں ایمرجنسی لگائی. سندھ کا کوئی بھی یونیورسٹی ٹاپ 1000 رینکنگ میں نہیں ہے. کوئی بھی یونیورسٹی سندھ کی 1000 رینکنگ میں نہیں ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم تعلیم میں کتنے پیچھے چلے گئے دنیا سے, اور یہ یونیورسٹیز کی حالت اس لیے بھی زیادہ خراب ہوئی کہ گورنر سے یونیورسٹیز کی چانسلرشپ لے کے وزیر اعلیٰ سندھ نے سنبھالی. سندھ یونیورسٹی یہ 4032ویں نمبر پہ آتی ہے ورلڈ رینکنگ پہ. مہران انجینئرنگ یونیورسٹی 5985 نمبر پہ ہے. لیاقت میڈیکل کالج 7729ویں نمبر پہ ہے. اور ہمارے ہاں سی ایم صاحب نے ایمرجنسی نافذ کی تھی. یہ اس ایمرجنسی کے ثمرات ہیں کہ ہم ایمرجنسی تو تعلیم میں لگاتے ہیں لیکن وزیر ایسے بندے کو لگاتے ہیں جو سسٹم کے تحت چل رہا ہوتا ہے, جہاں سسٹم نے پنجے گاڑے ہوتے ہیں. جناب اسپیکر, یہ میرے حلقے میں ملا حسین گوٹ کی ڈسپینسری ہے. یہاں پہ تقریباً روزانہ 150 مریض آتے ہیں اور یہاں پہ تقریباً 30,000 لوگ آباد ہیں. ملا حسین گوٹ ہے, ملا عیسیٰ گوٹ ہے, نور محمد گوٹ ہے, فیضان ٹاؤن ہے, انڈس ولیج ہے. یہ سارے گوٹ اس ایک ڈسپینسری پہ چلتے ہیں اور ڈسپینسری کی حالت یہ ہے کہ باہر سیوریج کا پانی کھڑا ہے. میں منسٹر صاحبہ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس ڈسپینسری کو اپ گریڈ کیا جائے, یہاں 20 بستروں کا ہسپتال بنایا جائے تاکہ لوگوں کو جو ہے آسانیاں ہو, سہولت ملے. اسی طرح جناب اسپیکر, یہ سندھ گورنمنٹ ہسپتال ہے سیکٹر 7A سرجانی ٹاؤن میں. یہ افتتاح کیا تھا جناب سید شعیب احمد بخاری صاحب نے. آپ کا فوٹوگرافر کون ہے؟ فوٹوگرافر ہم خود ہی ہیں. ٹیڑھی تصویر کھینچیے اس لیے. نہیں ٹیڑھی نہیں ہے سر.
یہ ہسپتال ہے, یہ بلڈنگ بنی ہوئی ہے, لیکن یہاں پر جو ہے نہ ڈاکٹرز ہیں نہ پیرامیڈیکل سٹاف ہے. تو میں وزیر صحت صاحبہ سے یہ کہوں گا کہ اتنا پیسہ اس ہاسپٹل پہ لگ گیا بننے میں, کروڑوں روپے خرچ ہوئے سندھ گورنمنٹ کے, اس کو خدارا فنکشنل بھی کر دیں تاکہ میرے حلقے کی عوام کو سہولت میسر ہو. اسی طرح جناب اسپیکر, یہ لیاری ری سیٹلمنٹ پروجیکٹ 36 بستروں کا اسپتال ہے جو 2014 سے بن رہا ہے. اب اس کی عمارت مکمل ہو چکی ہے. 2018-22 نومبر وزیر صحت صاحبہ نے اس ہاسپٹل کا دورہ کیا, میرے ساتھ چلی تھی. اس دن میں یہ پھر کہہ رہا ہوں, میرے والد کا انتقال ہوا تھا, میں ان کے ساتھ گیا صرف اس لیے کہ میرے حلقے کے لوگوں کو سہولت ملے گی. یہ اسپتال چالو ہوگا, خدارا اس اسپتال میں او پی ڈی چالو کر دیں. ہو گیا ہے, ابھی آپ وائنڈ اپ کر لیں. بس 5 منٹ. آپ نے 20 منٹ مانگے تھے تو 10 منٹ ہو گئے. جناب اسپیکر ابھی ٹائم نہیں ہوا, پلیز میں حلقے کی بات کر رہا ہوں. ٹائم ہو گیا ہے کہ کیسے کہہ رہے ہو ٹائم نہیں ہوا؟ یہ میرے حلقے کی گھڑی ہے آپ کے پاس؟ لیاری ری سیٹلمنٹ پروجیکٹ کا پمپنگ سٹیشن ہے. یہ دیواریں ٹوٹی ہوئی ہیں, پمپنگ سٹیشن کی یہ حالت ہے, پانی لوگوں کے گھروں پہ نہیں آ رہا, بجلی کے جو پینل ہیں وہ ویسے ہی پڑے ہوئے ہیں. ایم ڈی صاحب سے بات کرو تو وہ کہتے ہیں کہ سسٹم کے تھرو آؤ. سسٹم کس کا ہمیں نہیں پتا. کون سا سسٹم ہے؟ جناب اسپیکر, یہ گبول گوٹ 2008 میں یہ اسکیم شروع ہوئی تھی پانی کی, 2013 میں مکمل ہوئی. 9 کروڑ روپے رکھے گئے, پبلک ہیلتھ نے مکمل کی. اب 2021 چل رہا ہے, لوگوں کے پاس گھروں میں پانی نہیں آ رہا. پبلک ہیلتھ والوں سے بات کرو تو کہتے ہیں کہ جی ہم نے لگا دی, پانی دینا یہ سسٹم کا کام ہے, یہاں پہ ٹینکر چل رہے ہیں. سسٹم تو سمجھاؤ نا, یہ سسٹم ہے کیا؟ جناب اسپیکر, کون سا سسٹم ہے یہ لیاری ری سیٹلمنٹ پروجیکٹ کا فٹ بال گراؤنڈ ہے. اس پہ 2014 سے یہ تعمیرات ہو رہی ہے لیکن کچھ نہیں ہوا. اچھا جناب اسپیکر, ہمارے وزیر اعلیٰ وزیر داخلہ بھی ہے, کیونکہ ڈنڈا بھی ان کے پاس ہے, خزانہ بھی ان کے پاس ہے, صبح بھی ان کے پاس ہے. پولیس جو ہے وہ سیاسی بن گئی ہے. گلشن معمار میں ابھی 3 دن پہلے ہمارے کارکن کو قتل کیا گیا, اس کے ساتھ اس کی وائف تھی, سر پہ گولی ماری, کوئی پرسان حال نہیں ہے. معمار میں روز بروز چوریاں ہو رہی ہے. پولیس جو ہے وہاں جاتی ہے جہاں ان کو بتا مل رہا ہو, جہاں پہ لینڈ گریبنگ ہو رہی ہو, جہاں پہ مرغے لڑانے ہو, وہاں سے ان کو پیسہ آ رہا ہوتا ہے. اور تو اور یہاں پہ سندھ میں یہ حالت ہے جناب اسپیکر کہ ڈاکو ہمارے پولیس والوں کو شہید کرتے ہیں اور اسی کے گاڑی کے اوپر جو ہے کھڑے ہو کے ڈانس کر رہے ہوتے ہیں. ہمارا وزیر اعلیٰ, ہمارا وزیر داخلہ سو رہا ہے, پتہ نہیں ٹک ٹاک بنا رہا ہے یا کیا کر رہا ہے. جناب اسپیکر, جو بختر بند گاڑیاں خریدی گئی, جو پیسہ رکھا گیا محکمہ داخلہ نے, وہ ایسی بختر بند گاڑیاں خریدی گئی کہ گولی آر پار ہو رہی ہے. یہ کرپشن نہیں تو اور کیا ہے. ہر جگہ سسٹم چل رہا ہے. تعلیم اور صحت جو ہے فضل اللہ پیچو نے ٹھیکے پہ لیا ہوا ہے, سسٹم بنایا ہوا ہے. واٹر بورڈ میں والمین, ایکسین, انجینئر, ایم ڈی, وزیر تک سسٹم چل رہا ہے. نیچے سے پیسہ اوپر جاتا ہے. ٹینکر 8,000 روپے کا ہو گیا. میرے ہلکے گلشن معمار میں ہمارے یہاں 4 لائنیں ہیں پانی کی,
6 इंच की 2, 3 इंच की 2, ये उस वक्त मिली थी जब 2500 घर बने थे, आज 6000 घर बने हुए हैं। हम एमडी से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमें लीगल लाइन दे, जो पैसा बनता है वो मेमार वाले पे करने को तैयार है। वो कहते हैं सिस्टम से आओ, इंडस्ट्री वालों को जो है, इंडस्ट्री को लाइनें दे रहे हैं क्योंकि वो सिस्टम से चल रहे हैं, हम बगैर सिस्टम वाले हैं। तो ये सिस्टम तो नाजायज बताओ। बात है जनाब स्पीकर। एक मेरी गुजारिश है, ये सिस्टम जरा मुझे समझाओ। जनाब स्पीकर समझाता हूँ, ये अपनी जरा बात मुझे पूरी समझा कर दो। लो। अच्छा जनाब नहीं, पहले स्पीकर, सिस्टम बताओ, पहले बात पूरी करने दे, क्योंकि उसके लिए आप एक्स्ट्रा पहले वो टाइम दें, मैं सिस्टम जदून साहब भी समझाऊंगा। पीछे से कह रहे हैं कि आपको पता नहीं है सिस्टम का। मुझे पीछे से वो पता कह है, रहे हैं। मैं एक एक चीज बताऊंगा। अच्छा जनाब एक-एक नहीं, स्पीकर, मुझे पहले ये सिस्टम बताओ। सिस्टम जो है, सिस्टम की बात हो रही है, ये सिस्टम है क्या आप ये पूछ रहे हैं? ये सिस्टम ये है कि जरदारी ने एक नेटवर्क बिछाया हुआ है। देखिए, लीडरशिप पे आप न जाएं। अच्छा वजीर आला, लीडरशिप सॉरी, पे आप नहीं ठीक करें, है, मैं we'll माजरत expunge that चाहता हूं। out। दिल आजारी हुई है, मैं माजरत चाहता हूँ। मैं वजीर आला साहब ने एक सिस्टम बिछाया हुआ है, लोगों को अंदर जो है महकमों में भेजा हुआ है। वो क्या कहते हैं, अफसरान के पास आपकी जाओ, बारी तो वो नहीं आई बोलते ना हैं आप अभी तक। सिस्टम से होके आओ। सिस्टम क्या है? जो वजीर आला को ओके। पैसे दे रहा हो ठीक है, दे रहा अभी होता टाइम है, पूरा हो जो गया, बाहर बैठ जाएं। मुल्कों में पैसे भिजवा रहा Time होता is है, over। वो सिस्टम का आदमी है। अभी आपने 15 मिनट बात अभी कर ली जनाब है। स्पीकर आखिरी बात कहने जा रहा हूँ। मेहरबानी, थैंक जनाब- यू। पीर मुजीब साहब।